وفاقی وزیر داخلہ محسن اقوی کی زیر صدارت چینی شہریوں کی سیکیورٹی سے متعلق کور کمیٹی کا اجلاس. محسن اقوی نے کہا کہ چینی شہریوں کی حفاظت پر کوئی سمجھوتا یا کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. چینی شہریوں سے متعلق سیکیورٹی آڈٹ کو مقررہ ٹائم لائن کے اندر یقینی بنایا جائے. تفصیلات جان لیتے ہیں نمائندہ جی این این عثمان بٹ سے. عثمان بٹ بتائے گا. جی بالکل, وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت چینی شہریوں کی سیکیورٹی سے متعلق کور کمیٹی کا اجلاس ہوا ہے. وفاقی سیکرٹری داخلہ, سیکرٹری دفاع, انچارج نیشنل کوآرڈینیٹر نیکٹا اور دیگر اہم حکام نے جو ہے اس اجلاس میں شرکت کی ہے. تمام صوبوں, آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے چیف سیکرٹریز, آئی جی پولیس اور سیکرٹری جو داخلہ ہیں انہوں نے بھی ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت کی ہے. اجلاس میں ملک بھر میں چینی شہریوں کی سیکورٹی کا تفصیلی جو ہے وہ جائزہ لیا گیا ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا ہے کہ چینی شہریوں کی حفاظت پر کوئی سمجھوتا یا کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. چینی شہریوں سے متعلق سیکورٹی. بہت شکریہ آپ کا عثمان بٹ.